السلام علیکم دوستو، آج ہم پھر موجود ہیں منڈی میں، تو جانوروں کی انلوڈنگ ہو رہی ہے. دیکھیں ماشاءاللہ سے بچھڑے کو لے کے آ رہے ہیں، ماشاءاللہ سے یہ دیکھیں، یہ بھی خطرناک جانور لگ رہا ہے بھائی. یہ دیکھو دوسرے جانور کی اتارنے کی تیاری کر رہے ہیں یار. یہ دیکھتا ہوا آ رہا جانور. یہ دیکھیں بھائی ماشاء اللہ، بہت ہی خطرناک جانور لگ رہا ہے. یہ دیکھو بہت ہی نسیلا جانور ہے. یہ دیکھو ہوئے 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 ہوئے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت پیارا جانور. یار یہ یہ دیکھو بھائی، ایک اور جانور آ گیا ماشاء اللہ، لال کلر. فریم سیٹ نہیں ہو پاتا ہو، بعد میں تم فریم سیٹ نہیں ہوتا ہو جب تم ایک ساتھ بناؤ. جانور اور آ گیا، اس جانور کا نام کبوتر ہے بھائی ماشاء اللہ. بھائی ان لوگوں نے جانور کا جو نام ہے کبوتر رکھا ہوا ہے. دیکھیں ماشاء اللہ کبوتر جانور ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ بھائی. یہ دیکھیں جانور زہر جانور آیا بھائی. آیا جتنے بھی جانور کھڑے ہیں بھائی، ابھی ٹرک سے اتنے ماشاء اللہ. یہ دیکھیں بہت پیارے جانور، آپ کو زوم کر کے ایک اور جانور آ رہا ہے بھائی ماشاء اللہ، دبنگ جانور ہے ماشاء اللہ. ٹرک میں ماشاء اللہ شریف جانور ہیں. یہ دیکھیں ایک اور آ رہا ہے، یہ دیکھیں
ट्रक का सबसे बड़ा जानवर है। जी भाई आप लोग देख सकते हैं सारी गाड़ी खाली हो गई माशाल्लाह, जितने भी जानवर खड़े हुए हैं ये अभी इस ट्रक से उतरे माशाल्लाह से, ये देखें बहुत ही प्यारे प्यारे जानवर हैं और शरीफ ही जानवर हैं, इनका ही सस्ते जानवर हैं, ये देखें अभी उतरे हैं इस ट्रक से उतरे माशाल्लाह, ये देखें माशाल्लाह से चलें।